آج کی گفتگو کوشش کروں گا کرونا وائرس سے جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس پر اپنے تاثرات اور احساسات عرض کر سکوں. کرونا وائرس آپ کے علم میں ہے کہ ایک وبائی بیماری ہے، فلو طرز کی بیماری ہے، وبائی ہے. پہلے وبائیں علاقائی ہوتی تھیں، جب سے گلوبلائزیشن ہوئی ہے وبائیں بھی گلوبل ہو گئی. ایک علاقے میں وبا ہوتی تھی، اب کوئی مخصوص علاقہ نہیں رہا، کیونکہ سوسائٹی گلوبل ہوتی جا رہی ہے تو وبائیں بھی کیا ہوتی جا رہی ہیں، گلوبل ہوتی جا رہی ہیں. تو یہ باہر ترقی سے بھی ترقی کرنی ہے ساتھ ساتھ. تو یہ یورپ بھی اس سے متاثر ہے، چائنا بھی ہے، ایشیا بھی ہے، ایران بھی ہے. ہمارے بھی احتیاط کی جا رہی ہے، لیکن کدو کب کے سامنے آ بھی رہے. اس کے اسباب کیا ہیں کی جا رہی ہیں؟ مثلا ایک سبب یہ بھی بیان کیا جا رہا ہے کہ یہ شاید ایک تجربہ ہے حیاتیاتی جنگ کا. جنگ کی ایک جدید ترین صورت سائنٹیفک جنگ، جراثیم کے ذریعے جنگ، یہ بھی ایک آپشن موجود ہے اور اس کے تجربات بھی ہوتے رہے ہیں. تو بعض لوگوں نے کہا بھی ہے، جس پر احتجاج بھی ہو رہا ہے اور اس کا اعادہ بھی ہو رہا ہے، امکان کے درجے میں رد نہیں کیا جا سکتا. کوئی نئے نئے تجربات ہوتے ہیں. حیاتی ہے جی، جراثیم کے ذریعے کسی ملک میں جراثیم پھیلا دینا، جو جیسے کیمیاوی جنگ ہوتی تھی. اب تک کا جدید ترین ایڈیشن کیمیاوی جنگ تھا، نہیں ہے جو. تو یہ موسمیاتی تبدیلیاں، ماحولیاتی تبدیلیاں، یہ بھی اس کا باعث قرار دی جا رہی ہے. پھر ان ماحولیاتی تبدیلیوں کے پیچھے کیا ہے اور موسمیاتی تبدیلیوں کے پیچھے کیا ہے؟ نیچرل پروسیس ہے کوئی، کہ کائنات اپنا کہتے ہیں کہ لاکھوں سال کے بعد اب یہ بدلتی ہے اور اس کے رخ بدلتے ہیں، اور شاید وہ ہے، یا ہماری کچھ حرکتوں کا نتیجہ ہے، ہو سکتا ہے. میں مثال کے طور پر اس کرنا چاہوں گا کہ جو پولیشن کا مسئلہ ہے ماحولیات کا، تابکاری اثرات اور کیمیاوی اثرات، فضا اور زمین اور پانی متاثر ہو رہے ہیں. اس پر مستقل نقطہ نظر ابھی یہ آ رہا ہے کہ یہ ہماری حرکتوں کا نتیجہ ہے. یہ جو کیمیاوی اثرات، تابکاری اثرات، جس کے ذریعے ہمارے سائنسدان میں ڈرا رہے ہیں کہ پانی پینے کے قابل نہیں رہے گا اور زمین کاشت کے قابل نہیں رہے گی، اور اگر انبیلنس ہو گئی تو ٹھا ہو جانی. تو ٹھیک کہہ رہا ہوں، زمین کا پیٹ خالی ہو رہا ہے، گیس بھی نکالا جا رہا ہے، پانی بھی نکالا جا رہا ہے، یورینیم بھی نکالا جا رہا ہے، پتھر بھی نکالا جا رہا ہے، ہر چیز نکالی جا رہی ہے. تو اس کا ایک نقطہ نظر ہے چارلس کا، کہ یہ زمین کی پیٹ سے ہر چیز نکالتے جا رہے ہو اور یہ انبیلنس ہو گئی تو کشش شکل متاثر ہوگی اور ٹھا ہو جانی ہے. کوئی بعید بھی نہیں ہے، وہ قیامت کا سائنسی سبب یہی ہو. کوئی بعید نہیں ہے، ایک یہ بھی وجہ بیان کی جا رہی ہے. بہرحال یہ مختلف اسباب ہیں جو بیان کیے جا رہے ہیں. ہمیں اسباب کوئی بھی ہو، لیکن ہمیں تو معلوم صورتحال درپیش ہے، یہ ہو رہا ہے. سبب کوئی بھی ہے، حیاتیاتی جنگ اس کا سبب ہے، موسمیاتی تبدیلی اس کا سبب ہے. تو بہرحال یہ مختلف اسباب بیان کیے جا رہے ہیں. کھانے پینے میں بے احتیاطی، غیر ضروری چیزیں اور مزید چیزیں کھائی جا رہی ہیں، یا حیاتیاتی جنگ کا کوئی صورت، یا موسمیاتی تبدیلیاں، یا کیمیاوی تابکاری اثرات. میں نے ایک جگہ گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہی تھی، میں نے کہا یار ہمیں ڈرا جو رہے ہو، سائنسدانوں سے میں نے بات کی تھی کہ ہمیں ڈرا رہے ہو کہ مٹی خراب ہو رہی ہے، پانی خراب ہو رہا ہے، فضا خراب ہو رہی ہے، ہمیں ڈرا رہے. لیکن کر کون رہا ہے؟ فرشتے تو نہیں کر رہے، فرشتے تو یہ کام نہیں کرتے. ہماری مٹی کون پلیت کر رہا ہے؟ ہمارے پانی کا بیڑا کون غرق کر رہا ہے؟ ہماری ہوا کا بیڑا کون غرق کر رہا ہے؟ ہم ہی خود ہی کر رہے ہیں. چلو میں یہ نہیں کہتا تم کر رہے ہو، مگر ہم خود ہی کر رہے ہیں، اپنی مٹی خود ہی پلیت کر رہے ہیں. پر اسباب کچھ بھی ہو، میں صرف میں نے اشارہ کیا ہے کہ یہ اسباب بیان کیے جا رہے ہیں، کوئی بھی ہو سکتا ہے. لیکن ایک واقعہ ہو گیا ہے، تو مدارس اسکول بند اور مدارس بند، سب کے اثرات بھی ہیں، اثرات بھی ہو رہے ہیں اور اثرات کا دائرہ بھی پھیلتا جا رہا ہے. میں اس پر
جناب ربی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کے حوالے سے اور قرآن پاک کے حوالے سے علم علماء کرام بیٹھے میں اشارات کرنا چاہوں گا. قرآن پاک تو اس قسم کی باتوں کو اس کا ایک پہلو یہ بیان کرتا ہے کہ اللہ پاک بطور تنبیہ کے کرتے ہیں, نظام یہ بتانے کے لیے کہ کنٹرول میرے ہاتھ میں آئے. ٹھیک ہے, اسباب تو تم استعمال تم کرتے ہو, اس اسباب کو کنٹرول تو میرے ہاتھ میں, ان اسباب کو الٹ بھی سکتا ہوں, بے اثر بھی کر سکتا ہوں, روک بھی سکتا ہوں, اس کی صلاحیت بڑھا بھی سکتا ہوں, کم بھی کر سکتا ہوں. تو اللہ پاک احساس دلاتا ہے کہ میں پیچھے بیٹھا ہوں یار, میں مینیج کر رہا ہوں سارے. یدبر الامر, ارے شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک اب پرزے تیار کرنا, مشینری بنانا, پھر مینیج کرنا, میں اس کو یوں تعبیر کرتا ہوں. شاہ صاحب کی طرح ابدا, خلق, تدبیر, عدم سے وجود میں لانا, پھر ان کو جوڑ کر ایک نظم بنانا, پھر نظم کو چلانا. تو میں اس کو یوں تعبیر کیا کرتا ہوں کہ پرزے بنانا, پھر جوڑ کر مشینری بنانا, پھر اس مشین کو مینیج کرنا, یہ تین دائرے ہیں. تو اللہ پاک احساس دلاتے ہیں کہ یار میں بیٹھا ہوا ہوں, کنٹرول میرے ہاتھ میں ہی ہے, اور ساتھ یہ تنبیہ کے طور پر. پہلی قوموں کے بہت سے واقعات اللہ پاک نے بیان کیے ہیں کہ ایسی باتیں میں نے تنبیہ کے طور پر کی ہیں تاکہ سنبھل جائے. اس میں سے ایک واقعہ مثال کے طور پہ عرض کرنا چاہوں گا. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں بنی اسرائیل کا ذکر کرتے ہوئے, موسیٰ علیہ السلام کا اور بنی اسرائیل کا اور فرعون کا ذکر کرتے ہوئے ایک جگہ ارشاد فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آیات مفصلات, کہ ہم نے ٹڈیاں مسلط کی, مینڈک مسلط کیے, طوفان مسلط کیے, خون مسلط کیے. تو سارے اکٹھے ہو کر موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے, یا موسیٰ ادع لنا ربک, رب سے درخواست کیجیے, لئن کشفت عنا الرجس لنؤمنن لك, کہ عذاب ٹل گیا تو ہم ایمان لے آئیں گے, ایمان بھی لے آئیں گے آپ پر, ولنرسلن معك بنی اسرائیل, اور آپ کا مطالبہ بھی پورا کریں گے, بنی اسرائیل کو آزادی بھی دے دیں گے. اللہ کہتے ہیں بڑا ڈھیٹ ہے انسان, فلما کشفنا عنهم الرجس الى اجل هم بالغوه, ہم نے جب عذاب اٹھایا وہ وہیں کھڑے تھے جہاں پہلے تھے, اذام ينقصون. یہ ایک اللہ پاک نے سوسائٹی کی ایک کیفیت کی, کہ کبھی کبھی میں تنبیہ کے لیے کرتا ہوں لیکن نہیں سنبھلتے, کھڑے رہتے ہیں, پھر میں اگلا عذاب پھر میں نازل کرتا ہوں. تو یہ ایک مثال میں نے دی ہے, قرآن پاک نے اس کا تفصیل سے ذکر کیا ہے کہ یہ ایک اللہ پاک کی طرف سے اپنی قدرت کا اظہار بھی ہوتا ہے اور تنبیہ بھی ہوتی ہے تاکہ اللہ کی طرف توجہ ہو کہ اسباب کے پیچھے بھی کوئی ہے, اسباب کو مینیج کرنے والا بھی کوئی ذات ہے, میری طرف توجہ ہو. یہ پہلی قوموں پہ بھی ہوتا رہا ہے. مثال کے طور پر میں سیرت کا بھی ایک واقعہ عرض کرنا چاہوں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ کے مکی اپنے رشتہ دار تھے سارے, ان کی زیادتیوں سے تنگ آ کر حضور نے ایک دن اللہم علیہم سنین کسری یوسف, یعنی یوسف علیہ السلام علی کا سالین پہ مسلط کر, آگے تنگ آ کے آگے کیا کرتا ہے ان کی مظالم سے تنگ آ کر منہ سے بدعا نکل گئی, اللہم علیہم سنین کسنی یوسف, یوسف علیہ السلام والی قحط سالی کے سالین پر بھی مسلط کر دے. اللہ نے کر دیے, دو سال ہی ہوا ہے, کوئی نہ بارش ہو رہی ہے نہ کچھ, نہ کو کھانے کو نہ پینے کو, بھوک ہے. اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرماتے ہیں جو قرآن پاک میں ہے نا, کہ وہ دخان مبین یکش الناس حاضر عذاب العلیم, کہ یب تو ان کو دھواں نظر آتا تھا, دھواں ہوتا نہیں تھا, بھوک کی شدت کی وجہ سے کیا نظر آتا تھا. یہ عبداللہ بن مسعود اس کی یہ تعبیر کرتے ہیں کہ یومتات السما بدخان مبین یکش الناس. باقی مفسرین تو فرماتے ہیں قیامت سے پہلے ہوگا, عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں نہیں, یہ مکی کیفیت ہے کہ جب بھوک کی شدت ہو گئی تو نگاہوں پر اور دماغ پر اثر پڑا, اور دھواں تھا نہیں لیکن دکھائی دھواں دیتا تھا, بھوک کی شدت میں ایسا ہوتا ہے. پھر وہ سارے اکٹھے ہو کر حضور کے پاس آئے, حضور سے کہا کہ جناب مہربانی کیجئے, حضور نے دعا کی وہ ٹل گیا, لیکن وہ وہیں کھڑے ہیں جہاں کھڑے ہیں. تو ایک تو اللہ پاک نے قرآن کریم میں, اور یہ بخاری شریف کی روایت ہے مکے میں, یہ بھی ایک پہلو اس کا یہ ہے کہ اللہ پاک تنبیہ کے لیے ایسا کرتے ہیں, لیکن کبھی تنبیہ قبول کر لیتی ہیں قومیں,
اکثر نہیں کرتی. جناب نبی کریم صاحب کے ایک دو واقعات عرض کرنا چاہوں گا کہ ایسی وبا کے موقع پر حضور کیا کرتے تھے. بخاری شریف کی روایت ہے، رسول اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے ہیں، یثرب تشریف لائے ہیں، تو وہ وباؤں کا علاقہ تھا، وہاں کی آب و ہوا باہر سے آنے والوں کو موافق نہیں رہتی تھی. یہ بھی یہ مسئلہ ہوتا ہے، بعض علاقے بعض لوگوں کو موافق نہیں آتے، علاقے کی اپنی آباؤ اس کی مردوب ہوتی ہے، کہیں خشک ہوتی ہے، آب و ہوا لوگوں کو بہت سب کو نہیں، کسی کو موافق آتا. اب کراچی کسی کو موافق آتا ہے، کسی کو نہیں آتا. بہت سے لوگ کراچی جاتے ہیں، وہاں کی مرطوب آب و ہوا زیادہ دیر وہ نہیں برداشت کر سکتے، تو واپس آنا پڑتا ہے. میں اپنا رد تجربہ، مجھ سے کوئٹے میں نہیں رہا جاتا، دو دن سے تین دن سے زیادہ خشک ہوا ہوتی ہے سبزی. میں کئی دفعہ تجربہ کیا، میں نے ہونٹ پھٹ جاتے ہیں، ناک پھٹ، میں دوسرے دن بھاگا تو یا میں یہاں نہیں رہ سکتا. تو یہ مزاج ہوتے ہیں اور علاقائی صورتحال ہوتی ہے. تو حضور جب تشریف لائے تو مدینہ منورہ میں وبائی صورتحال تھی، باہر کے آنے والے بہت سے لوگوں کو مدینہ کی آب و ہوا موافق نہیں آتی تھی، حتیٰ کہ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، بخاری کی روایت ہے، حضرت ابوبکر بیمار ہو گئے، بخار چڑھ گیا، حضرت بلال بیمار ہو گئے، وہ بھی شہروں میں اپنے غم کا اظہار کر رہے ہیں، وہ بھی شہروں میں، بلال تو گھومتے تھے، کہتے تھے آئے مڑے وطنا کبھی وقت آئے گا مدینے کے وہ تفیل دیکھوں گا، وہ شب پہاڑ دیکھوں گا، کبھی وطن دیکھنا نصیب ہوگا. اب وہ پڑھ رہے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، حضرت بلال کی کیفیت دیکھ کر اس نے دعا فرمائی، تین دعائیں ہیں، یا اللہ مدینے کی وبا کو یہاں سے جوفہ بھیج دے، ان کو الحما الجوفہ، سرحد سرحد سے جوفہ پر سرحد تھی، یا اللہ سرحد سے باہر نکال دے اس کو. اور دوسری دعا فرمائی کہ بارک اللہ فی سائنا و مدنا، ہمارے پیمانوں میں برکت عطا فرما. اور تیسری دعا بڑی مدد کی ہے، یا رسول اللہ مدینے سے ہمیں ایسی محبت دے دے جس کا حب نا مکہ اور اشد منا، جیسے مکے سے محبت کرتے ہیں نا، مدینے سے ویسی محبت دے دے، نہیں زیادہ دے. یہ حضور کی دعا کیا نتیجہ ہے کہ مسلمان کی مکے سے بھی محبت ہے، مدینے سے بھی، لیکن زیادہ کس سے ہے؟ مدینے کا نام آتے ہی مسلمان کے دل کی کیفیت بدل جاتی ہے، یہ حضور کی دعا کا اثر ہے. تو حب نا مکہ تھا اور اشد، کہ مکے جیسی محبت مدینے سے دے، اور اس سے زیادہ دے، سخت دے، وہ اللہ پاک دے دی. تو یہ حضور نے دعا فرمائی اور وبا منتقل ہوئی. حضرت عائشہ فرماتی ہیں اس کے بعد، حضور کی اس دعا کے بعد، مدینہ کی وہ وبائی کیفیت ختم ہو گئی، ورنہ جو باہر سے آتے تھے دو تین دن چار دن کے بعد، یا رسول اللہ بڑا مشکل ہے یہاں رہنا، جیسے بہت سے لوگوں کو کراچی میں رہنا مشکل ہو جاتا ہے، ایسے ہو جاتا تھا. تو یہ دعا میں عرض آج کل عرض کر رہا ہوں، پہلی بات یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ اس قسم کی جو وبائیں ہیں یا بیماریاں یا تکلیفیں، اللہ رجوع اللہ، اللہ کی طرف رجوع. اور دوسرا درجہ کیا، دعا. حضور نے وبا کے لیے کیا کیا، دعا کی ہے. تو دعائیں، دعاؤں کا اہتمام، اللہ کی قدرت کی طرف رجوع، اللہ کے ایمان کی طرف رجوع، اللہ کے سامنے جھکنا. اور دوسرا دائرہ کیا، دعا کا. تیسرا دائرہ، اس کے لیے بھی ایک واقعہ عرض کروں گا، بخاری شریف میں تفصیل سے واقعہ مذکور ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دور خلافت میں شام کے دور فلسطین کے دورے پر گئے. یہ حضرت ابو عبیدہ عامر بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاتح فلسطین ہیں. بیت المقدس فتح ہو گیا تھا، لیکن بیت المقدس کے جو مجاور تھے یا کبھی بردار تھے، انہیں شرط لگا دی کہ چارج تمہیں نہیں دیں گے، تمہارا امیر آئے گا اس کو دیں گے. ایسے بیت المقدس کے پروٹوکول کا تقاضا بھی یہی تھا، بیت المقدس کا اپنا پروٹوکول ہے، ہمیں کسی گورنر کو چارج نہیں دیتے، سربراہ کو بلاؤ، ان سے ایک ان کا امیر صاحب آئیں گے، چارج ان کو دیں گے، چابیاں تمہارے حوالے نہیں کریں گے. حضرت ابو عبیدہ نے پیغام سے وہ شرط ہے ان کی، اگر تمہیں سمجھ گئے. ایسے میں اپنے طور پر عرض کروں کہ بیت المقدس کے پروٹوکول کا تقاضا بھی یہی تھا
کہ اس کا چارج حضرت عمر خود وصول کر دیں، تشریف لے گئے. لیکن جب سرحد پہ پہنچے، بارڈر پہ پہنچے، ابو عبیدہ اس علاقے کے گورنر تھے، تشریف لائے استقبال کے لیے، بارڈر پہ استقبال کے لیے، صوبے کے بارڈر پر استقبال بھی تھا کہ حضرت عمر کا استقبال کروں گا، اور رپورٹ بھی دینی تھی وہاں کی صورتحال کیا ہے. آج کل بھی یہی ہوتا ہے. اس علاقے میں تعاون پھیلا ہوا تھا، تعاون کی وبا عام تھی، موتیں ہو رہی تھیں، کثرت سے موتیں ہو رہی تھیں. تب وہ عبیدہ آئے، حضرت عمر نے، اب دیکھیں آپ اس اندازہ کریں کہ حضرت عمر بیت المقدس کی چابیاں لینے جا رہے ہیں، ساتھ کون کون نہیں ہوگا، وہ وفد کتنا بڑا ہوگا اور کن لوگوں پر مشتمل ہوگا. حضرت عمر کو جب رپورٹ ملی کہ وہاں تو تعاون پھیلا ہوا ہے، کثرت سے موتیں ہو رہی ہیں، تو ساتھیوں کے اکٹھے عام ہی کیا پروگرام ہے، چلنا ہے نہیں چلنا. مہاجرین سے مشورہ کیا، انصار سے مشورہ کیا، تو اب اختلاف ہو جاتا ہے اتنی بات. کچھ نے کہا حضرت کوئی بات نہیں، اللہ کا نام لے کے آئے، چلے دیکھی جائے گی، چلے ہم اللہ کے جس مقصد کے لیے آئے ہیں، اللہ کے حکم پر آئے ہیں، چلے. بعض نے کہا حضرت نہیں، امت کی کریم آپ کے ساتھ ہے، رسک نہیں لیں، امت کے منتخب لوگ آپ کے قافلے میں، اتنا بڑا وفد لے کر آئے ہیں، اتنے بڑے منتخب لوگ لے کر آئے ہیں، تو نہیں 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 ان کو خطرے میں نہیں ڈالیں، رسک نہیں لیں آپ، پھر کسی موقع پر آ جائیں. اب یہ اختلاف رائے ہو گیا، دو تین مجلسیں دن میں ہوئی. حضرت عمر اب پریشان ہو گئے، یار تم کی بات متفقہ کہہ نہیں رہے، میں کیا کروں، باتیں دلائل دونوں طرف تھے، ادھر بھی دل تک اللہ کا نظام ہے، اللہ پاک دین کے لیے آئے، اللہ پاک حفاظت فرمائے گا، یہ بات بھی کمزور نہیں تھی، اور یہ بات بھی کمزور نہیں تھی کہ جناب احتیاط، توکل کمانا بے احتیاطی نہیں ہے، احتیاط کرنی ہے اور بچنا ہے. اچھا اتفاق کی بات، عبد الرحمٰن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ قافلے میں تو تھے، اس موقع پر نہیں تھے، کہیں کام پہ گئے ہوئے تھے، کہیں کچھ کئی اور جگہ گئے ہوئے تھے، اس مجلس میں نہیں تھے. اب یہاں بس ہوتے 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 تو روایت کے لحاظ سے مشیخت قریش، قریش کے پرانے چودھری بابے، بڑے کام بابے کام آتے ہیں نا اس موقع پر، فرمایا قریش کے بابوں کو بلاؤ، ان سے مشورہ کر، آخری مشورہ ان سے کروں گا. قریش کے بڑے بڑے بوڑھے بلائے، ان سے مجلس نام میں کیا کرنا ہے، چلے آگے یا واپس چلے. انہوں نے کہا حضرت نہیں، اتنا بڑا خطرہ کیوں لے رہے ہیں آپ، اتنے قیمتی لوگوں کو رسک میں کیوں ڈال رہے ہیں، نہیں نہیں واپس چلے، پھر کبھی آئیں. حضرت عمر نے فیصلہ کر لیا، ٹھیک ہے. یہ ساری مجالس کے مشورے کے بعد حضرت عمر نے اعلان فرما دیا کہ نہیں بھائی ہم نہیں جائیں گے، واپس آئیں گے. اس پر دونوں بزرگوں کا ہلکا سا تھوڑا سا مکالمہ بھی ہوا. ابو عبیدہ عامر ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ، بڑے آدمی ہیں وہ بھی، جو معاصر تھے، آپس کے برابر کے لوگ تھے. حضرت عمر نے جب فیصلہ سنا تھا کہ واپس جائیں گے، فرار من قدر اللہ، اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہو، یہ طعنہ دیا کس نے، حضرت ابو عبیدہ نے، فرار من قدر اللہ، اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہو. حضرت عمر نے پہلا جواب تو یہ دیا، ابو عبیدہ تمہارے علاوہ کسی اور نے یہ بات کی ہوتی تو پھر دیکھتا میں کیا کرتا ہوں، تمہیں کچھ کہہ نہیں سکتا. یہ چھولا کا، تیرے سوا تیرے علاوہ کسی اور نے یہ بات کی ہوتی نا پھر دیکھتا وہ کیا ہوتا ہے. لیکن اب اللہ کے بندے، ہم وہاں جاتے تقدیر تھی، واپس جائیں گے یہ تقدیر نہیں ہے، تقدیر تو اللہ کے فیصلے، یہ بھی تقدیر کا حصہ ہے، وہ بھی تقدیر کا حصہ ہے. تقدیر میں کیا لکھا ہے، ہم واپس جائیں گے تو تقدیر نہیں لکھی جائے گی، لکھی ہوئی ہے بھائی، یہ بھی تقدیر ہے، وہ بھی تقدیر ہے. اور پھر مثال دی حضرت ابو عبیدہ کو سمجھانے کے لیے، تم نے مثال دی، تم ایک ریوڑ لے کے جا رہے ہو، ایک پہاڑی کے دامن میں تم اتر رہے ہو نیچے، دو وادیاں ہیں، ایک وادی سرسبز ہے، پانی بھی ہے، سبزہ بھی ہے، ایک وادی خشک ہے،
कोई ना पैदावार ना कुछ ना कुछ, तुम अपने लेबर को इधर लेके जाओगे इधर लेके जाओगे। मैं तो सब्जी वाली पे जाऊंगा, फिर मैं भी उधर ही जा रहा हूँ। मैं क्यों खतरे में डालूँ अपने ड्राइवर को, मैं भी उधर ही जा रहा हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने वापसी का फैसला फरमा लिया। यहाँ से फुकहा ये उसूल अखज़ करते हैं, हाँ अभी बात मुकम्मल नहीं हुई, ये फैसला हो गया, नोक झोंक भी हो गई, सारे मराहल से गुजर गए। अब्दुलरहमान बिन औफ आ गए, कहीं गए हुए थे कहीं दूर, वापस आए, आके देखा, फरमाया हाँ में क्या मशवरा हुआ? ये मशवरा हुआ है, बिल्कुल ठीक हुआ है। समय तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रिवायत वहाँ की है, मैंने जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद सुना है। हुज़ूर ने फरमाया अगर किसी जगह वबा मोहलिक बहुत बीमारी की वबा फैल गई हो तो ना बाहर से अंदर जाओ ना अंदर से बाहर आओ। ये रिवायत असल में वहाँ की, अब्दुलरहमान बिन औफ ने कहा, मैंने हुज़ूर से सुना है कि जब किसी कौम में ऐसी वबा हो, मोहलिक बीमारी फैल गई हो, मुतअद्दी बीमारी हो, तो बाहर से वहाँ नहीं जाओ और अंदर से बाहर नहीं आओ। इसी फैसला बिल्कुल ठीक हुआ। हज़रत उमर कहते हैं मुझे ज़िंदगी में इतनी खुशी हुई कि फैसला तो मैंने इत्तेहादी किया था, तायद कहाँ से मिल गई? जनाब नबी करीम से मुझे बड़ी बहुत खुशी हुई कि मैं उस कहते खुशी बयान नहीं कर सकता कि फैसला तो हमने इत्तेहादी किया था और उस पर लोग जो ताने भी सुने थे, लेकिन तायद किससे हो गई? हदीस रसूल से। तो ये वापस आ गए। यहाँ से फुकाया फरमाते हैं कि तदाबीर एहतियात ये भी लाजमी है, तदाबीर का इख्तियार करना, एहतियात करना, खुद को बचाना, लोगों को बचाना, ये भी ईमान के खिलाफ नहीं बल्कि ईमान का तकाजा है, ये भी इज्तिमाई दीनी तकाजों में से है। तो मैंने तीन बातें अर्ज़ की हैं इस हवाले से। पहली बात तो यह है अल्लाह पाक को याद करना चाहिए, रुजू इलल्लाह, अल्लाह की कुदरत का हमें हमारे दिल में एहसास पैदा होना चाहिए कि हम असबाब के भरोसे पे जो कुछ करते हैं उसके पीछे अल्लाह की ज़ात बैठी हुई है। रुजू इलल्लाह का ज़रिया होना चाहिए इसको। मुझे एक बात वाक़ याद आया, मैं यहाँ जिक्र करना शायद नामनासिब ना हो, ये जब जल्जला आया था ना आज़ाद कश्मीर और आज़ाद में लंबा जल्जला आया था, इत्तेफाक की बात में उन दिनों अमरीका था, मौलाना भी वहीं थे, अमरीका था मैं, तो वापस आया तो मैं इलाके में सूरजल देखने के लिए गया, तो हमारे दोस्त भी थे सरदार अब्दुलकीम साहब, मैं उनके भाई भी उस जल्जले में शहीद हो गए थे सरदार अब्दुलफार, तो मैं हमारे मुफ्ती शुकूर साहब का बेटा शहीद हो गया था, तो मैं दोस्तों से तादियन के लिए सूरजल मालूम करने के लिए एक जुमला सरदार अब्दुलकयूम का मुझे नहीं भूलता, कह रहे हैं यार जलजले और मौतों का तो अफसोस है ही, लेकिन मुझे ज़्यादा अफसोस इस बात का है कि जलजले से जो हमने सबक लेना चाहिए इस जलजले के नतीजे में, खुदा खौफी जो हमारे दिल में आनी चाहिए थी, उस वक्त हो रहा था सामान जा रहा था, सड़क पे लोग लूट के संभाल रहे थे और मुतासरीन तक नहीं पहुँचे, यार ये हमारा ये हाल है, रोने लगे हो, मुझे वो बात अभी तक मंदर याद है। मैंने कहा यार मुझे ज़्यादा दुख इस बात का है कि कितनी तबाही हुई है, लेकिन हमने उससे सबक नहीं लिया, हम अभी उसी मुकाम पे खड़े हैं जहाँ पहले खड़े थे। तो ये एक पहलू, ये दूसरा पहलू कि हमें दुआ का इस्तेमाल करना चाहिए, इस्तिगफार का इस्तेमाल। आजकल हमारे यहाँ ये बात अब तो खैर कम हो गई, लेकिन दुआ में मुकाबला करेंगे, कोई मुकाबले की बात नहीं है यार, हम वायरस का मुकाबला, भाई मुकाबले की बात नहीं है, वायरस के पीछे भी कोई खड़ा है। तौबा इस्तिगफार, हमें तौबा और इस्तिगफार का एहतमाम करना चाहिए। और जनाब नबी करीम से एक तीसरी बात अर्ज़ करना चाहूँगा, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा रिवायत करती है, नबी करीम सल्लम को जब कोई फ़ज़ा की कैफियत होती थी ना, हुज़ूर मस्जिद में जाते थे, मस्जिद में जाते थे, तलकीन फरमाते जब ऐसी कि नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो यार, नफल पढ़ो, नमाज पढ़ो। तो ये तौबा और इस्तिगफार का अहतमाम, अल्लाह की इबादत का अहतमाम, नवाफिल का अहतमाम, और
استغفار کا اہتمام، یہ ایسے موقع پر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ یہ ہے۔ بلکہ ام المومنین یہ فرماتی ہیں، حضور کی کیفیت تو یہ تھی کہ آپ، بارش تیز ہو گئی ہے، آندھی تیز ہو گئی ہے، تو حضور کے چہرے پر رنگ رنگ بدل جاتا تھا۔ بہت تیز آندھی چل گئی نا، تو حضور کے چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا، پریشان پھرتے تھے، بے چینی سے پھرتے تھے۔ ایک دن میں نے کہہ دیا عطاشہ کہتی، میں نے کہا یا رسول اللہ، عجیب بات ہے، آندھی آتی ہے لوگ خوش ہوتے ہیں، بارش ہوگی موسم ٹھیک ہوگا، آپ پریشان ہو جاتے ہیں، کوئی ہوا تیز چلے تو ہم کیا، گرمی کے موسم میں ہوا تیز چلے تو ہم خوش ہوتے ہیں، یار چلو آندھی تو چلے کے بعد بادل بھی آئیں گے نا، اور بادلوں سے بارش بھی ہوگی اور موسم بھی صاف ہوگا، فضا بھی صاف ہوگی، لوگ تو خوش ہوتے ہیں، اور آپ جب بھی آندھی چلتی ہے تو آپ ذرا بے چین ہو کر پھرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب عائشہ، مجھے وہ آندھی یاد آ جاتی ہے، ارسل اللہ ریحاً صرصرا، کیا ہے آیت کریمہ، کیا ہم نے آندھی مسلط کر دی، سب علیال و سمان تیام، مجھے ڈر لگتا ہے کہیں وہ آندھی نہ ہو، میں پریشان ہو جاتا ہوں کہ یہ کہیں وہ آندھی نہ ہو جو عذاب کی شکل ہوتی ہے۔ تو اللہ سے ڈرنا چاہیے، اللہ کا خوف، تو میں نے یہ اپنے تاثرات یاد کیے ہیں، سب سے پہلے اللہ کی قدرت کا یقین اور اس پر ایمان میں ہمیں اضافہ ہونا چاہیے، دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، نوافل کا اہتمام کرنا چاہیے، خوف ہمارے دل میں پیدا ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ احتیاطی تدابیر جتنی بھی اختیار کی جا سکتی ہیں، جو بھی احتیاطی تدابیر، ہم آپ کا سسٹم، آپ کی حکومت، آپ کا نظام، آپ کے ڈاکٹر صاحبان، آپ جو بھی احتیاطات کی ضرورت ہے وہ بھی اختیار کرنے چاہیے، یہ بھی دین کا تقاضا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر انسان، یہ دعا تو سب کے لیے مانگنی چاہیے، اللہ پاک سب کی حفاظت فرمائے، اور اس مصیبت سے اللہ پاک جلد از جلد، جو ہمارے لیے باقدر مصیبت بن گئی ہے، اللہ پاک نجات عطا فرمائیں اور ہمیں محفوظ بھی رکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ، اور سب کو اگر جو بیمار ہیں صحت کاملہ بادلہ عطا فرمائیں اور فضل اور کرم فرمائیں، نسل انسانی پر بھی، امت مسلمہ پر بھی، اور بالخصوص وطن عزیز پاکستان پر۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔